अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि अब तमाम हजरात खैर वाफियत से होंगे। अरबिक ज़ीरो लेवल कोर्स के 13वें लेसन में आपका दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। अद्दर्सु सालिस अशर के माने होते हैं 13वां सबक। पिछले सबक में आपने मौसूफ सिफत की बहस पढ़ी थी। मैंने आपको तफसील से समझाया था, आसान जुबान के साथ, सीधे सादे जुमलों के साथ खूब अच्छी तरह समझाया था और अल्हम्दुलिल्लाह आपको समझ भी आ गई होगी। लेकिन एक बात जो आपको आज बतानी है, कल इसलिए नहीं बताई थी क्योंकि आप डिस्टर्ब ना हो। मैंने आपसे बताया था कि मौसूफ सिफत में किन चीज़ों में मुताबिकत होती है। तो मौसूफ सिफत में सबसे पहले तज़कीर व तानीस। तज़कीर व तानीस यानी मुज़क्कर व मुअन्नस। अगर मौसूफ मुज़क्कर हो तो सिफत भी मुज़क्कर लाई जाएगी, मौसूफ मुअन्नस हो तो सिफत भी मुअन्नस होगी। दूसरी चीज़ थी तारीफ व तनकीर। दूसरी चीज़ क्या है? तारीफ व तनकीर। तारीफ व तनकीर से मुराद मारिफा और नकीरा। अगर मौसूफ मारिफा हो तो सिफत भी मारिफा होगी, मौसूफ नकीरा हो तो सिफत भी नकीरा होगी। अब आए चौथी चीज़ क्या है? चौथी चीज़ हमने आपसे बताई थी कि वाहिद, तस्निया, जमा। वाहिद, तस्निया और जमा। वाहिद, तस्निया और जमा यानी अगर मौसूफ वाहिद हो सिफत भी वाहिद, मौसूफ तस्निया हो सिफत भी तस्निया, और मौसूफ जमा हो तो सिफत भी जमा आएगी। लेकिन मेरे अहबाब, जो बात मैंने कल नहीं बताई थी वो जमा से मुताल्लिक है। जमा से मुताल्लिक है। वो बात क्या है वो अभी आपको बताता हूं। अगर कोई गैर आकिल चीज हो, गैर आकिल की जमा अगर मौसूफ हो, अगर मौसूफ बने, गैर आकिल की जमा अगर मौसूफ बने तो उसकी सिफत वाहिद मुअन्नस लाई जाती है। तो उसकी सिफत वाहिद मुअन्नस लाई जाती है। अब ये कायदा क्या है? गैर आकिल की जमा, मिसाल आकिल जिसमें अकल हो, गैर आकिल जिसमें अकल ना हो। कोई चीज गैर आकिल हो और उसकी जमा हो, फिर तीसरी बात कि वो मौसूफ बन रहा हो। मिसाल के तौर पर अल अशजार, अल अशजार, तो अल अशजार के माने दरख्त हैं। दरख्तों में अकल नहीं होती है, वो गैर आकिल चीज है। ये मौसूफ बन रहा है। मौसूफ क्या है? गैर आकिल चीज जमा, गैर आकिल की जमा। तो इसकी सिफत हम कैसे लाएंगे? अल अशजारो रफिया, रफी आतो। ठीक है, आ गए ना? ये गैर आकिल की जमा है और सिफत हमने अर्रफियातो वाहिद मुअन्नस लाई है। सिफत वाहिद मुअन्नस। ठीक है, इसी तरह मुब्तदा खबर में भी मुताबिकत होती है। अगर मुब्तदा गैर आकिल की जमा हो तो सिफत उसकी खबर भी हम वाहिद मुअन्नस के तौर पर लाते हैं। तो ये बात आप समझ गए होंगे। इसके बाद हम आपको मज़ीद जुमले लिखाएंगे ताकि आपकी मश्क हो जाए। तो आज के जुमले क्या हैं? अलमरअतुल आलिमतु, अलमरअतुल आलिमतु क़ारिअतुन, क़ारिअतुन फिल क़ुरआन, फिल क़ुरआन
الکریم وفی الحدیث الشریف وفی الحدیث الشریف. ٹھیک ہے. المرأۃ العالمۃ دونوں موصوف صفت ہیں. المرأۃ موصوف ہے، عالمۃ اس کی صفت ہے. موصوف صفت مل کر مبتدا ہوا، مبتدا بنا، یعنی وہ چیز جس کو ہم نے جملے کے شروع میں لائے. جملے کے شروع میں ہم نے سب سے پہلے جو استعمال کیا ہے وہ ہے المرأۃ العالمۃ، اس لیے اس کو ہم نے مبتدا کہا. قارئۃ فی القرآن، فی القرآن الکریم وفی الحدیث الشریف. اب قارئۃ اس کی خبر ہے. قارئۃ مبتدا کی کیا آئی؟ خبر آئی. اب یہاں پر دیکھیں، اب القرآن الکریم بھی کیا ہے؟ موصوف صفت ہے. فی حرف جار، القرآن الکریم موصوف صفت مل کر اس کا بنا مجرور. ٹھیک ہے، اس لیے اس پہ کسرہ آیا، فی القرآن الکریم. جار اور مجرور مل کر، کون سا جار؟ جار اور مجرور مل کر کیا بنے گا؟ متعلق. خبر کا متعلق کیا بنے گا؟ متعلق خبر. خبر کے متعلق کی نئی چیز آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو ابھی تک یہ چیز آپ کو میں نے نہیں بتائی تھی، آج بتا دے رہا ہوں کہ فی کے بعد جو اب آ رہا ہے، مبتدا بھی آ گیا، خبر بھی آ گیا، لیکن اس کے بعد جو اس کی ترکیب کیسے کریں گے ہم، وہ کیا ہے؟ فی جار اور مجرور مل کر خبر کے متعلق ہو گیا، متعلق خبر. اچھا، اس کو ہم متعلق اول کہیں گے. ٹھیک ہے، اس کو ہم متعلق اول کہہ سکتے ہیں. اور واو کیا ہے؟ یہ واو عطف کے لیے آتا ہے، اس کو ہم واو عاطفہ کہتے ہیں. واو عاطفہ کہتے ہیں. اس کے بعد فی داخل ہوا اور فی یہ حرف جار ہے، موصوف صفت مل کر، اور یہ موصوف صفت ہے. موصوف صفت مل کر مجرور ہوا، اور جار مجرور مل کر پھر متعلق ثانی. ٹھیک ہے، متعلق ثانی. متعلق اول یہ ہوا، متعلق ثانی یہ ہوا. اسی طرح ہم ترکیب کرتے ہیں. ترکیب کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی ہمیں ترجمہ کرنا پڑتا ہے یا کوئی عبارت ہم پڑھتے ہیں تو اس میں اس عبارت کو سمجھنے میں اس سے آسانی ہوتی ہے. تو یہ آپ یاد رکھیں، نئی چیزیں اس میں کیا کیا آئی ہیں کہ جار مجرور کے فی کے بعد یہ متعلق اول بنا خبر کا، اور واو یہ جو بیچ میں آتا ہے اس کو ہم واو عاطفہ کہتے ہیں، اور یہ دوسری کیا؟ متعلق ثانی. اب مبتدا اپنے خبر اور متعلق اول اور متعلق ثانی سے مل کر کیا بنا؟ پورا جملہ اسمیہ خبریہ. جملہ خبریہ اسمیہ ہوا. تو اس کو ہم مٹا دیتے ہیں. اس کے بعد اب باری آتی ہے، ہم آپ کو پھر سے جملے دکھائیں گے، آسان آسان جملے، جس کے ذریعے سے آپ کی خوب پریکٹس ہو، مشق ہو. لہٰذا ہم شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ المرأۃ العالمۃ ہے. القلم السمین، ایک اور جملہ. القلم سمین موصوف صفت ہے. القلم السمین. جمیل موصوف صفت مل کر مبتدا، اور جمیل اس کی خبر آئی. ٹھیک ہے، اب وہو فی ید الطالب المجتہد. ٹھیک ہے، ہوا کی ضمیر لوٹ رہی ہے. ہوا سے مراد القلم. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا
کہ جو یہ ضمیریں ہوتی ہیں ان کا استعمال کسی اسم کی جگہ پر ہوتا ہے، یعنی کسی اسم کا استعمال نہ کر کے ان کی جگہ نائب کے طور پر ان کو استعمال کرتے ہیں. تو دیکھیں القلم کی جگہ ہوا کا استعمال کیا، وہ ہوا فی ید طالبۃ المجتہدۃ، طالبۃ المجتہدۃ، ٹھیک ہے، وہ ہوا فی ید طالبۃ المجتہدۃ. القلم الثمین جمیل، قیمتی قلم خوبصورت ہے اور وہ محنتی طالبہ کے ہاتھ میں ہے. فی جار ہوا اور ید مضاف اور یہ سب مل کر مضاف الیہ ہوا، اس زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. وہی کاتبۃ بہ علی الورق الرخیص، ٹھیک ہے، وہی کاتبۃ بہ علی الورق الرخیص. وہی ہیا کی ضمیر اب کس پہ جا رہی ہے؟ طالبۃ المجتہدہ، یعنی محنتی طالب علم لکھ رہی ہے. کیا؟ کاتبۃ منے لکھ رہی ہے، بہی یعنی قلم کے ذریعے. اب یہاں پر دیکھیں ہی کی ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ قلم، یعنی قلم کے بجائے یہاں ہی کی ضمیر استعمال کی گئی. علی الورق الرخیص، کس پہ؟ سستے کاغذ پہ کیا کر رہی ہے؟ وہ لکھ رہی ہے. الورق الرخیص موجود فی سوق دیوبند. الورق رخیص مانے سستا ہوتا ہے. الورق الرخیص موجود فی سوق دیوبند، ٹھیک ہے، فی سوق دیوبند. الورق الرخیص موصوف صفت ہے، یعنی سستا کاغذ. موجود اس کی خبر ہے، موجود ہے. فی سوق دیوبند یعنی دیوبند کے شہر میں. اتنی بات سمجھ میں آ گئی؟ آپ کو ترکیب کی انشاءاللہ الحمدللہ سمجھ میں آ رہی ہوگی. وہ آپ خود یہاں پر دیکھ لیں کہ کون سا لفظ مبتدا اور کون سا خبر ہے. والورق الغالی موجود فی سوق دہلی. کیا؟ والورق الغالی موجود فی سوق دہلی. کیا مطلب ہے اس کا؟ والورق الغالی موصوف صفت ہے. کیا؟ الورق الغالی، الغالی منے قیمتی، الغالی منے مہنگا، اور مہنگا جو کاغذ ہے موجود ہے فی سوق دہلی. کہاں؟ دہلی کے بازار میں، ٹھیک ہے، اور یہاں پر تھا دیوبند کے بازار میں. وَدیوبند مدینۃ قریبۃ، و دیوبند دو مدینۃ قریبۃ. دیوبند کیا ہے؟ قریب، نزدیک شہر ہے. ودہلی مدینۃ بعیدۃ، اور دہلی ایک دور شہر ہے. ٹھیک ہے، دہلی ایک شہر ہے جو کیا ہے؟ دور ہے. تو دیکھیں آپ یہاں تک میں نے آپ کو لکھا دیا ہے. اس کے بعد اب ہم آپ کو لکھائیں گے جملے سوال و جواب کی صورت میں. اب یہاں پر میں آپ کو ایک مشق دیتا ہوں جو آپ کے لیے ایک امتحان کی صورت میں ہے. وہ کیا ہے کہ مندرجہ ذیل جملوں میں خالی جگہوں کو مناسب الفاظ سے پر کیجیے. اب دیکھیے جملے کیا ہیں، آپ کو صرف خالی جگہوں کو بھرنا ہے. کیا ہے جملے؟
हाजा तिलमीजुन, तिलमीजुन, तिलमीजुन के बाद ये मौसूफ है, उसकी सिफत आपको लानी है। ठीक है, ये मौसूफ है लेकिन सिफत आप लाएंगे। आप अपने जहन में खुद बना लीजिए, जहां गलती हो आप पूछ सकते हैं इंशाअल्लाह। अच्छा, हाजा मुदर्रिसुन, हाजा मुदर्रिसुन, यहां पर आप क्या करेंगे, सिफत लगाएंगे। तो यहां पर आपको तमाम बातें जहन में रखनी है जब आप जुमला बनाएंगे, जो अब मैंने आपको बताया है कि मौसूफ सिफत में किन चीजों में मुताबिकत होती है। आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि किन किन चीजों में मुताबिकत होती है। अच्छा जी, हादिही तिलमीज़तुन, यहां देखते हैं हम ये जुमले भी बनाते हैं। हाजिही तिलमीज़तुन, और यहां पर आप सिफत खुद ही लाएंगे। हादिही मुदर्रिसतुन, सिफत आप खुद लाएंगे। अब सिफत कैसे लाएंगे मैं आपको एक बताता हूं। हादिही, हादा तिलमीजुन मुज्तहिदुन, एक में हम लगा ही देते हैं आपकी समझने के लिए। मुज्तहिदुन, ये मेहनती शागिर्द, मेहनती तालिब इल्म। ठीक है, फिल मदरसते मकतबतुन, फिल मदरसती मकतबतुन, सिफत आप लाएंगे। फिल मकतबती कुतुबुन, फिल मकतबते कुतुबुन, सिफत आप लाएंगे। अच्छा, फिल कुतुबी दुरूसुन, फिल कुतुबी दुरूसुन, आगे अब सिफत ले आइए। अच्छा, अलश शजरति उसफूरुन, अलश शजरति उसफूरुन, सिफत लाएं आप। हाज़िही मदीनतुन, हाज़िही मदीनतुन, सिफत आगे जो सिफत आए इसकी। अच्छा, वतिल का मदीनतुन, वतिल का मदीनतुन, इसके आगे जो भी सिफत आ रही है वो आप लिख लें। ठीक है, अब देखें आप आगे के जुमले। फिल मदीनति शारिअन, फिल मदीनति शारिअन, आगे सिफत लगाएं आप। फिल क़रियति तरीक़ुन, फिल क़रियति तरीक़ुन, आगे की जो सिफत आएगी वो आप लगा लेंगे। अच्छा, फी यदिही किताबुन, फी यदिही किताबुन, सिफत। फी यदिहा मिस्तारतुन, फी यदिहा मिस्तारतुन, आगे की सिफत डैश डैश में। अत्तालिबतु क़ारिअतुन, अत्तालिबतु क़ारिअतुन, आगे की सिफत। अत्तिलमीज़ु, अत्तिलमीज़ु, यहां पर बीच में डैश है और आगे इसकी जो सिफत। कातिबुन, यहां बीच में आप जो खाली जगह है इसको पुर करेंगे। तो चले नाज़रीन, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह हमें हमारे इल्म में मज़ीद तरक्की अता फ़रमाए, हमें अरबी ज़ुबान सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, ताकि हम कुरान की ज़ुबान को समझ सकें और
اس کے احکامات کو اپنی زندگی میں منتقل کر سکیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔